دین الهی و آورنده صفات کمالیه خدا متعال باید چگونه باشه؟ سید نصرت عباس بخاری، کراچی پاکستان سے. تقریباً 11 سال ہو گئے حوزہ علمیہ قم ایران میں حوزوی تعلیم اور دینی تعلیم میں مشغول ہیں. تو یہاں پر یقیناً ایک تو آپ نئے معاشرے میں آئے، نئی جگہ آئے ہیں، پھر پرسنل آپ اکیلے ہیں، جن سے آپ کے پاس جوائنٹ فیملی نہیں ہے کہ بھائی ہے یا بہن ہے یا کوئی اور رشتہ دار ہے، یا آپ اکیلے ہیں، اب آپ کو کام تو کرنا ہے، چاہے وہ باہر کا کام آپ کو الگ کرنا پڑ گیا چاہے وہ گھر کے کام. تو مجھے تو خیر بہت سارے ایسے کام زندگی میں کرنے پڑ گئے جو میں نے کبھی بھی نہیں کیے تھے، کیونکہ ایک وہاں پر ایک یہ بھی بلڈ اپ ہے کہ یہ تو کام خاتون کا ہے، خوب میں مرد ہوں، ٹھیک ہے، چاہے وہ دانستہ یا غیر دانستہ، یعنی ایسا نہیں کہ وہ بعض لوگ اکثر لوگ ایروگینٹ ہیں، یعنی کہ نہیں نہیں میں نے یہ نہیں کرنا، یا میں ہیں ایک اچھی خاصی تعداد اس کی بھی ہے جو کہتی نہیں نہیں میں تو مرد ہوں، یعنی یہ تو میں میرا کام تو نہیں ہے، یہ تو خاتون کا کام ہے، یہ تو اس کا کام ہے، کہ ایک میکسیمم تعداد ان لوگوں کی بھی ہے. دوسرا کہ آپ جب وائف کے ساتھ رہ رہے ہیں تو پھر آپ اور وائف ہی پورا گھر ہیں، یعنی اب آپ اس کے لیے سب کچھ ہیں اور وہ اب آپ کے لیے سب کچھ ہے. تو یقیناً جب ایک اور پھر لائف بھی نہیں سٹارٹ ہوئی ہو، شادی بھی نہیں ہوئی ہو، تو وہاں پر آپ کو اب کرنا ہے کہ اب وہ بیلنس کرنا ہے کہ اگر اس کو کچھ کرنا ہے یا آپ کو کچھ کرنا ہے. بیلنس کا مطلب ایکولیٹی نہیں ہے کہ بیلنس کا مطلب ہے، بیلنس کا مطلب ہے کہ آپ جسٹس کریں، ادھر جتنا آپ کر سکتے ہیں اس کے ساتھ کریں، یہ نہیں کہ ویسے برابر کہ مطلب وہ 2 گھنٹے اگر وہ کچن میں ہے تو آپ بولے میں نے بھی 2 گھنٹے کچن میں کام کرنا ہے، یس نہیں نہیں، وہ ڈیفینیٹلی کچھ چیزیں لطافت پروردگار نے خاتون کے اندر دی ہوئی ہیں، کچھ چیزیں بچہ بازوں کا جتنا بھی روتا رہا ہے ایک مرد جو بھی چپ کرا لے شاید وہ اتنا نہیں کر سکتا، جبکہ ماں کی گود میں بچہ جاتا ہے 2 منٹ میں خاموش ہو جاتا ہے. مرد جو ہے وہ جتنا بھی کام کر لے، ایٹ دا اینڈ جب وہ جب گھر آتا ہے یا باہر سے آتا ہے یا جو بھی کام کرتا ہے یا پڑھتا ہے یا کوئی بھی، گھر اس کو خاتون ہی پریزنٹ کر سکتی ہے. یعنی یہ توقع رکھے کہ مرد ہی آئے، مرد ہی آ کر گھر کو صحیح کرے گا، یہ کرے گا وہ کرے گا، ٹھیک ہے شاید کر سکتا ہے، کرتا بھی رہے گا، لیکن وہ جو روایات کہتی ہیں کہ جب مرد گھر آئے، خاتون چاہے جتنی بھی گھر کے اندر مشکل ہو جیسی بھی ہو، وہ مسکرا کے اسے ملے، اگر کوئی پریشانی بھی تو اس کا اس سے ذکر نہ کرے، پہلے اسے مسکرا کر ملے تاکہ اس کی جو باہر والی آیا ہے اسٹریس لے کر آیا ہے وہ وہیں رہے. شاید میں خود جاؤں تو میں خود جا کے کر سکتا ہوں، مطلب خود میں ابھی بھی جاؤں اور اگر جب بھی چھٹی پہ جاؤں تو جس حد تک میں کر سکتا ہوں میں کروں گا، میرے لیے کوئی وہ چیز کوئی آر یا کوئی چیز کوئی وہ نہیں ہے محسوس ہوتی ہے. لیکن اگر آپ چاہ رہے ہیں کہ ہلکے ہلکے اس معاشرے میں اس کو امپلیمنٹیشن کریں کہ وہ معاشرہ بھی اس کی طرف بڑھے، تو اس میں سب سے پہلی امپورٹنٹ چیز ایجوکیشن ہے معاشرے کی.